الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک، اور ہم سب کا اس اور پوری کائنات کا اکیلا اور تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہر ایک ریاضت، اور ہم سب کی بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ، اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق اپنی انتھک کوشش، بے مثال محنت اور غیر معمولی قربانیوں کے ذریعے وہ دین ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین ہمیں خیر و شر کی تمیز سکھاتا ہے، نیکی اور برائی کا فرق سمجھاتا ہے، دنیا اور آخرت میں ہماری اور آپ کی زندگی، حقیقی زندگی کون سی ہے یہ ہمیں سمجھاتا ہے، اور اس دنیا میں اللہ کو راضی کرنے والی زندگی کا طریقہ سکھلاتا اور بتلاتا ہے۔ حاضرین جمعہ، زیادہ دن نہیں گزرے کہ ہم نے ماہ رمضان کا آغاز کیا تھا، اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جن ایام کو ایام معدودات کہا وہ بالآخر اپنے اختتام اور انجام کو پہنچنے جا رہے ہیں۔
رمضان المبارک کی یہ بابرکت ساعتیں ختم ہونے جا رہی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو یہ بات بڑے اہتمام کے ساتھ سمجھائی ہے کہ کسی بھی عمل کے آغاز میں جتنی محنت، جتنا جذبہ اور جتنی کوشش ہم اور آپ لگاتے ہیں، ہمارا اختتام اس کے مقابلے میں اور زیادہ جاندار اور شاندار ہونا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالخواتیم، کہ اعمال کا دار و مدار تو اصل خاتمے پر ہے. ماہ رمضان کا یہ اختتام جب ہونے جا رہا ہے تو بچے کچھے چند گھنٹوں یا ایک دن اور اگر مل جائے تو پھر اس وقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں گزارے، اور جو عبادتیں اس وقت میں ہو سکتی ہیں ساری محنت اس میں جھونک دے. مسابقے میں شرکت کرنے والا جب اپنی منزل اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھتا ہے تو اپنے جسم کی ساری توانائی کو پھر سے ایک جا کر کے ساری محنت سے دوڑتا ہے کہ بالآخر میں اپنی منزل کو پالوں اور جتنی محنت ہو سکتا ہے کر لوں، اس لیے کہ ایک مرتبہ میں اپنے نشان تک پہنچ گیا تو پھر اس کے بعد جو کچھ ہے آرام ہی آرام ہے، یا پھر اس کے بعد سہولتیں ہی سہولتیں. ایک مومن کی رفتار جنت کی طرف، ایک مومن کی رفتار رب ذوالجلال کی طرف، ایک مومن کی رفتار جہنم سے دور جانے کے لیے جو ہوتی ہے وہ اس موقع پہ بڑھ جانی چاہیے، اور ہم اور آپ کو اپنے رمضان کا بہترین اختتام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. خاتمہ چاہے زندگی کا ہو، خاتمہ چاہے ماہ رمضان کا ہو، خاتمہ چاہے کسی بھی عمل کا ہو، ہمیشہ حسن خاتمہ کی دعا کیا کریں. اور حسن خاتمہ کے لیے جو اسباب اللہ نے ہمارے دائرہ اختیار میں رکھے ہیں اور اسباب کو بھرپور اختیار کرنے کی کوشش کیجیے. حاضرین گرامی، اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا. اگر آپ تھک گئے ہیں اس تھکان کو اتار پھینکیے اور اللہ تعالیٰ سے ان باقی گھڑیوں کے اندر بھرپور مانگیے. یہ اتنی سعادت کا موقع ہے کہ آج جمعہ کا دن ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جمعہ کا دن ایک ایسی گھڑی ہے کہ جس وقت بندہ اگر کھڑے ہو کر اللہ سے دعا کرے اللہ اس کی دعا رد نہیں کرتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے دار کے بارے میں بیان فرمایا کہ تین قسم کے لوگ ہیں جن کی دعا رد نہیں کی جاتی: انصاف پرور حاکم، مظلوم جو اپنی مظلومیت کے لیے ہاتھ اٹھائے، اور تیسرا روزے دار جب دعا کرے تو اس کی دعا رد نہیں ہوتی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ روزے دار کی ایک دعا ہے. امام طبرانی نے روایت کیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روزے دار کی ایک دعا کم سے کم اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں رد کرتا ہے. تو یہ جو گھڑیاں بچی ہوئی ہیں اس میں اپنی ساری محنت جھونک دیں، جو اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے مانگے، اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، اور یہ غفلت کبھی نہ ہونے پائے کہ ہم اور آپ اپنی دنیا تو اللہ تعالیٰ سے خوب خوب مانگ لیں، اپنی جنت اور اپنی آخرت مانگنا بھول جائیں. اپنے بچوں کے لیے ان کے دنیاوی مستقبل بہتر مانگنے لگیں، لیکن اپنے بچوں کے بہتر دینی مستقبل کے لیے اور ان کی اپنی آخرت کے لیے دعا کرنا بھول جائیں. ایسی غفلت ہم اور آپ نہ کریں. اس مہینے کا اختتام بھرپور طریقے سے کرنے کی کوشش کریں، اپنے روزے کی کیفیت کو بہتر کریں، اور اللہ نے جو وقت دیا ہے جتنی عبادتیں میسر آتی ہیں ان باقی ماندہ گھڑیوں میں کریں. سبحان اللہ، شیطان بھی بڑا عیار ہے، بڑا مکار ہے. اسے اس بات کا اندازہ رہتا ہے کہ انسان کب غفلت کا شکار ہوتا ہے، اسے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کب کمزور پڑ جاتا ہے. ایسے ہی موقع پہ آ کے شیطان انسان پہ حملہ آور ہوتا ہے. اور آپ یہ بات دیکھیں، کل عید کی خوشی کے نام پہ، کل عید کی تیاری کے نام پہ، خریداری کے لیے اور دیگر کاموں میں مصروفیت کے لیے، خواتین میں گھروں میں پکوان کی تیاری کے لیے کچھ ایسے مشغول ہوتے ہیں، لگتا ہے وہ عید کی تیاری کر رہے ہیں، حالانکہ شیطان بظاہر انہیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ان بابرکت ساعتوں سے غافل کر کے دنیا کی ان خوشیوں میں مشغول کرنے جا رہا ہے. ایک مسلمان اتنا بھولا نہیں ہو سکتا کہ شیطان کے اس مکر کو نہ پہچان سکے. ایک مسلمان اتنا غافل نہیں ہو سکتا کہ شیطان کی اس عیاری اور مکاری کو نہ پہچان سکے. سبحان اللہ، ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شیطان کی چالوں میں سے ایک چال یہ بھی ہے کہ جب انسان کو گمراہ نہیں کر سکتا
تو کم سے کم اتنا ضرور کرتا ہے کہ زیادہ اہم کام کی طرف سے غافل کر کے کم اہمیت والے کام میں مشغول کر دیتا ہے۔ آدمی یہ دیکھ رہا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں غلط نہیں کر رہا ہوں، نیک ہی کام کر رہا ہوں، اچھا ہی کر رہا ہوں، لیکن وہ یہ نہیں دیکھ پاتا ہے کہ جو میں کر سکتا تھا وہ اس سے بہتر بھی ہو سکتا تھا، میں بہتر کو چھوڑ کر کمتر پہ سمجھوتا کر کے جی رہا ہوں۔ بھائیو، ایسی غفلت ان آخری لمحات میں کم از کم میری اور آپ کی زندگی میں نہ ہونے پائے، اس کی فکر ہم اور آپ کریں۔ دوسری اہم بات جو آج کے اس جمعہ کی مناسبت سے مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے وہ یہ کہ اللہ کے فضل و کرم سے ایک مہینے کے روزے مکمل کر کے ہم اپنے اعمال کے انجام کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایک مہینے کا قیام، ایک مہینے کی قرآن کی تلاوت، صدقات و خیرات اور اللہ کی توفیق سے دیگر عبادتیں جنہیں اللہ نے عمرے کی توفیق عطا فرمائی، عمرہ، ہر طرح کی عبادتیں اللہ کی توفیق کے مطابق انجام دیتے ہوئے ہم اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں۔ اس موقع پر ایک مومن کے دل کی کیفیت کیا ہونی چاہیے، ہمارا احساس کیا ہونا چاہیے، ہمارا شعور کیا ہونا چاہیے؟ قرآن مجید میں ہم اور آپ کو یہ بات سکھائی گئی کہ ہمیں اس موقع پر نہ تو اپنی نیکیوں کو دیکھ کر اترانا چاہیے، بہت زیادہ خوش ہو جانا چاہیے کہ میں نے بہت ساری نیکیاں کی ہیں، اور نہ ہی اپنے اعمال کی کمی اور کوتاہی کو دیکھ کر مایوسی کا شکار ہونا چاہیے۔ سبحان اللہ، اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان ڈر اور امید دونوں کے درمیان ہوا کرتا ہے، دونوں کو ساتھ لے کر چلنے کا نام ایمان ہے۔ سب سے پہلی بات تو ان میں سے یہ ہے کہ ہم نے جو بھی نیک کام کیے ہمیں اپنی نیکی کا کبھی غرور نہیں ہونا چاہیے، ہماری نیکی کبھی ہمارے دماغ پہ سوار نہ ہو۔ میں نے روزے پورے رکھے، میں نے کسی دن قیام نہیں چھوڑا، میں نے لمبا لمبا قیام کیا ہے، میں نے کسی دن تکبیر تحریمہ نہیں چھوڑی ہے، میں نے اتنے لاکھ روپیہ صدقہ کیا ہے، میں نے قرآن اتنی مرتبہ ختم کیا ہے، میں نے اللہ تعالیٰ کی خفیہ اتنی عبادتیں کی ہیں، میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے ایسے اور ایسے اعتکاف کیا ہے، میرے اعتکاف کی کیفیتیں کیا تھیں وہ اللہ ہی جانتا ہے۔ اس نیکی کے احساس کو قابو میں رکھنا سیکھیں۔ یہ نیکی کا احساس جب بڑھتا ہے نا، تو پھر یہ نیکی کے لیے، نیکوکار کے لیے گناہ سے زیادہ نقصان دہ ہوا کرتا ہے۔ نیکی کرنا جہاں بہت بڑی سعادت ہے، وہی نیکی کا احساس اور نیکی کا غرور کسی گنہگار انسان کے گناہ سے کہیں زیادہ نقصان دہ ہوا کرتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کی یہ کیفیت بیان فرمائی کہ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو کچھ وہ کرتے ہیں تو اس طرح کرتے ہیں کہ ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں کہ انہیں اپنے رب کی طرف جانا ہے، لوٹ کر واپس جانا ہے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب قرآن مجید کی آیت کریمہ پڑھی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نبی، یہ کون لوگ ہیں جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں کر رہا ہے؟ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو چوری کرتے ہیں، زنا کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں، ایسے گناہ کر کے اب اللہ کے پاس واپس لوٹ کر جانا ہے تو ڈر رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہماری ان بدعملیوں کی پکڑ کیسی ہوگی، اللہ ہماری کیسی پوچھ کرے گا، ہم کیسے اللہ کا سامنا کر پائیں گے؟ کیا ایسے گنہگاروں کا اللہ اس میں تذکرہ کر رہا ہے کہ جو کچھ وہ کرتے ہیں کرنے کے بعد ان کے دل سینوں میں کانپ رہے ہوتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لا یا ابنۃ الصدیق، اے صدیق کی بیٹی، یہ ان گنہگاروں کا تذکرہ نہیں، یہ ان کا تذکرہ ہے جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں اور صدقہ کرتے ہیں، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں کہ رب کے پاس لوٹ کر جاؤں گا تو میرے یہ اعمال اللہ کے پاس قبول بھی ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں۔ ڈرا کیجئے کہ ہم نے کیا تو کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا جو معیار ہے، اللہ تعالیٰ اپنے معیار پہ پرکھے گا تو پتہ نہیں ہم قابل قبول بھی قرار پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے۔ اپنے دل میں اپنی نیکیوں کے لے کے ڈر بھی رکھیے، لیکن وہیں یہ بات بھی یاد رکھیے، ڈرنے کا یہ مطلب نہیں کہ نا امید ہو جائیں، مایوس ہو جائیں۔ آپ یہ سمجھیں کہ میرے اپنے اعمال کچھ نہیں، میں نے روزے میں پورا اہتمام نہیں کیا، غفلتیں ہو گئی، میں نے قرآن کی تلاوت بھرپور نہیں کی، قیام میں کوتاہی ہو گئی، کہا نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید بھی رکھے۔ کیوں؟ رب ذوالجلال وہ ہے
کہ بندہ نیکی کر کے بھول جائے، نیکی کرنے والا بھول سکتا ہے، جس رب کے لیے ہم نے نیکی کی ہے وہ نہیں بھولا کرتا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، ایک ذرہ برابر بھی اگر کسی نے نیکی کی ہوگی تو وہ روز قیامت دیکھے گا، رب ذوالجلال اسے لا کے حاضر کرے گا. ہمارا رب رب شکور ہے، قدردان ہے، وہ بندوں کی چھوٹی سی چھوٹی نیکی کا حساب رکھتا ہے. ہمارے دل کی جو بھی کیفیت تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے حاضر رکھا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ظلم نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ قدردان ہے، ہماری ہر نیکی کی قدر کرتا ہے. یہی اصل میں ایک ایمان والے کو سکھایا گیا ہے کہ نیکی کرنے کے بعد نہ تو اپنی نیکی کے غرور میں مبتلا ہو، اور نہ نیکی کرنے کے بعد اپنی نیکیوں میں پائے جانے والے خلل اور کمزوریوں کو دیکھ کر مایوس ہو. وہ ان دونوں کے درمیان ایک طرف ڈرتا بھی ہے، دوسری طرف اللہ تعالیٰ سے امید بھی لگاتا ہے. ڈرتا اللہ ہی سے ہے اور امید بھی اللہ ہی سے لگائے رہتا ہے، یہی اس کے ایمان ہے اور یہی اس کے ایمان کا کمال ہے. ابو نعیم اصفہانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب حلیۃ الاولیاء میں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اثر نقل کیا. وہ فرماتے ہیں، اگر آسمان سے کوئی آواز لگانے والا آواز لگا کر یہ کہے کہ اے جنت والو، اے دنیا والو، اگر آسمان سے آواز لگانے والا آواز لگا کر یہ کہے کہ اے زمین والو تم سارے کے سارے جنت میں چلے جاؤ سوائے ایک کے، مجھے ڈر ہوگا کہ وہ ایک میں ہی بدقسمت ہو سکتا ہوں. اور وہیں اگر اللہ تو آسمان سے آواز لگانے والا یہ آواز لگائے کہ اے زمین والو تم سب کے سب جہنم میں چلے جاؤ، صرف تم میں سے ایک جہنم سے بچایا جائے گا، میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ وہ ایک خوش قسمت میں ہی ہوں گا. سبحان اللہ، یہ ایمان کی وہ کیفیت ہے جو کسی بھی صاحب ایمان کا سرمایہ ہونا چاہیے، اور بالخصوص ماہ رمضان کے اختتام کے قریب قریب ہم اور آپ پہنچ رہے ہیں، تو اس اختتام کے وقت اور اختتام کے بعد میرے اور آپ کے دل کی کیفیت یہی ہونی چاہیے. ہم ڈرتے بھی ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے امید بھی لگاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جو نیکی کی اس پہ شکر گزار رہتے ہیں، اور جو کوتاہی ہوئی اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اگلی مرتبہ مزید توفیق کے طلبگار ہوتے ہیں کہ اللہ جو ہم نے کیا ہے تیری توفیق سے کیا ہے، تیرے شکر گزار ہیں کہ تو نے اتنی توفیق تو ہمیں بخشی، اور جو کمی رہ گئی ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں اے اللہ تعالیٰ ہو گئی غلطی، ہو گئی کمی، کوتاہی ہو گئی، ہم تیرے ہی بندے ہیں، تجھ سے دعا یہ کرتے ہیں کہ اگلی مرتبہ ہر عمل میں مزید توفیق عطا کرنا، ہر عمل میں اور زیادہ نوازنا. یہ ہمارے اور آپ کا ہمارے رب سے رشتہ ہونا چاہیے. حاضرین گرامی، یہ پیغام ہم اور آپ کو اس موقع پہ یاد رکھنا چاہیے، اس لیے کہ ایک عظیم عبادتوں کے موسم سے گزر کر ہم اور آپ اپنی منزل کے قریب قریب پہنچنے جا رہے ہیں. حاضرین گرامی، تیسرا اہم پیغام جو آج کی اس مجلس کی مناسبت سے، خطبے کی مناسبت سے آپ حضرات و خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ تقویٰ یہ موسم کا نام نہیں، تقویٰ صرف کسی موسم میں آنے والی کسی کیفیت کا نام نہیں، کہ یقیناً نیکیوں کے اس موسم بہار میں تقوی میں اضافہ ہوتا ہے اور ایمان گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بندہ یہ مان لے کہ رمضان میں مجھے متقی رہنا تھا، رمضان کے بعد میں کمی بیشی کروں تو چلے گا. نہیں، بندے کو تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ میری زندگی کا ہر اگلا دن، چاہے وہ شعبان سے نکل کر رمضان میں داخل ہونے والا دن ہو، یا پھر رمضان سے نکل کے شوال میں داخل ہونے والا دن ہو، میری زندگی کا ہر اگلا دن پچھلے دن سے زیادہ بہتر ہوگا، میری زندگی کا پہلا دن اگلا دن پہلے دن سے زیادہ بہتر ہوگا، میں اور زیادہ اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کروں گا. یہ عزم، یہ ارادہ، یہ کوشش میری اور آپ کی زندگی کی پہچان ہونی چاہیے. ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، لیکن بندہ مومن ہمیشہ اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کرتا ہے. یہ انسانی زندگی کا تقاضا ہے کہ ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، لیکن مومن کو حکم یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کرے. مطلب یہ ہوا کہ ماہ رمضان کے بعد بھی ماہ رمضان جیسی بلکہ اس سے بہتر عبادت کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اس سے زیادہ اس موسم کی جو عبادتیں، اس روز و شب کی جو عبادتیں ہیں وہ انجام دینے کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. حاضرین گرامی، ماہ رمضان کے اختتام کی مناسبت سے
کچھ احکام اور مسائل کا مختصراً میں آپ کے سامنے تذکرہ کر دیتا ہوں. سب سے پہلا مسئلہ جو ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ ہمارے سماج میں ایک بات مشہور ہے کہ رمضان کا اختتام ہونے کے بعد شوال کی جو پہلی رات آ رہی ہے یعنی عید کی رات، عید سے پہلے والی رات، اس رات میں کچھ لوگ خصوصی عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں. اس رات کا نام لیلۃ الجائزہ دیا گیا ہے کہ یہ انعام کی رات ہے. ہمارے سماج میں اس سلسلے میں بڑا اہتمام ہوتا ہے. اس کے پیچھے اصل میں بعض ضعیف قسم کی، انتہائی ضعیف قسم کی روایتیں ہیں، ان کی بنیاد پر بعض لوگ خصوصی طور پر اس رات میں عبادت کیا کرتے ہیں. یاد رکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحیح حدیث میں اس کا ثبوت نہیں ملتا کہ اس رات میں خصوصی طور پہ کوئی عبادت ہونی چاہیے، چاہے وہ مسجدوں کے اندر ہو یا گھروں کے اندر ہو. بہت سارے حضرات کے پاس عبادتیں نہیں ہوتی لیکن دعاؤں کی خصوصی مجلسیں منعقد کی جاتی ہیں، دعاؤں کی خصوصی نشست منعقد کی جاتی ہے. ایسی کوئی خصوصی دعا کی مجلس منعقد کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں بے بنیاد عمل ہے، اور شریعت کے اصطلاحی الفاظ میں اس کو بدعت کہا جاتا ہے. حاضرین گرامی، نیک عمل کے بعد اللہ سے جائزہ یا انعام کی امید رکھیے، لیکن اس انعام کے طلب میں، اس انعام کی جستجو میں کیا کوئی خاص عبادت کرنی چاہیے؟ کیا کوئی خاص دعا کرنی چاہیے؟ مسجد میں آنا چاہیے؟ گھر میں الگ سے دعا کرنی چاہیے؟ ایسی کوئی تعلیم صحیح احادیث، صحیح دلائل سے ہم اور آپ کو نہیں ملتی. اس لیے ان راتوں میں خصوصی عبادتوں کا اہتمام کرنے سے پرہیز کریں. ہاں، جو ہماری معمول کی عبادتیں ہیں، نماز عشاء ہے، سنتیں ہیں، وتر ہے، اور پھر تہجد کی نماز ہے، جو عبادتیں ایک پابند آدمی ہمیشہ کیا کرتا ہے وہی عبادتیں، اور انہی عبادتوں میں جو دعائیں ہماری ہوتی ہیں، ان دعاؤں میں ہم اپنے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمارے یہ اعمال قبول کر لے، یہ بالکل کیے جا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. اگلا مسئلہ جس کا تذکرہ یہاں ضروری ہے وہ ہے صدقہ فطر کا مسئلہ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو یا زکات فطر کو فرض قرار دیا ہے. کس پر؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی الحر والعبد، آزاد اور غلام، مرد اور عورت، چھوٹے اور بڑے، تمام کے تمام مسلمانوں پر اس کو فرض قرار دیا. مسئلہ یہ ہے کہ ہر مسلمان، چاہے اس نے روزے رکھے ہوں یا روزے نہ رکھ سکا ہو، چاہے وہ مسلمان بچہ نابالغ ہو یا بالغ مرد ہو یا عورت ہو، حتیٰ کہ اہل علم نے یہاں تک لکھا کہ عید کا چاند دیکھنے سے پہلے بھی اگر کسی کی ولادت ہوئی، عید کا چاند دیکھنے سے پہلے یعنی ماہ رمضان کے کچھ لمحات بھی اس بچے کو دنیا میں میسر آ گئے، اس کا صدقہ فطر بھی اسلامی شریعت کی نظر میں فرض ہے، اس کی طرف سے صدقہ فطر ادا کیا جانا چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. سنن ابی داود کی روایت میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صدقہ فطر کی حکمت اور اس کا وقت بتاتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ صدقہ فطر کیوں فرض قرار دیا؟ اس کی دو حکمتیں ہیں، دو مقاصد اس سے اللہ نے جوڑے ہیں. ایک تو یہ کہ طہرت للصائم من الرفث، روزے دار کے روزے میں جو خلل آ گیا ہے اس سے روزے کو پاک کر دیتا ہے، اور دوسرا فائدہ صدقہ فطر کا یہ ہوتا ہے کہ طعمتا للمساکین، یہ مسکینوں کے کھانے کے کام آتا ہے، مسکینوں کو اس دن کھانا میسر آ جائے، اس دن ان کو نوالا میسر آ جائے، یہ اس کی حکمت ہے. سبحان اللہ، وقی ابن جراح رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ صدقہ فطر کی حیثیت وہی ہے جو نماز کے بعد سجدہ سہو کی ہے. سجدہ سہو جس طرح نماز میں غلطی اگر ہوئی ہے تو اسے پاک کر دیتا ہے، صاف کر دیتا ہے، صدقہ فطر ویسے ہی روزے کو پاک کر دیا کرتا ہے. یہ صدقہ فطر ادا کیا جانا چاہیے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں یہ بات بیان فرمائی کہ جو آدمی عید کی نماز کے لیے نکلنے سے پہلے اسے ادا کر دیتا ہے تو یہ صدقہ فطر ہے، یعنی اس کے جو مقاصد ہیں وہ ان کو حاصل کر لیتا ہے.
اور اگر نماز کے بعد ادا کرتا ہے تو پھر وہ عام صدقات میں سے ایک صدقہ ہے. مطلب یہ ہوا کہ نماز کے بعد اس کو ادا کر دینا چاہیے اگر پہلے نہیں ادا کیا ہے, لیکن ادا کرنے سے صدقے فطر ادا نہیں ہوگا, البتہ عام صدقے کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے گا. معلوم یہ ہوا کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ صدقے فطر چاند دیکھنے کے بعد یا مہینے کے اختتام ہونے کے بعد سے لے کر عید کی نماز کے لیے نکلنے سے پہلے ادا کر دینا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی, ایسے ہی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ اگر بیت المال میں جمع کر رہے ہیں, مسجد میں اکٹھا کر رہے ہیں, آپ اپنے طرف سے کسی کو وکیل بنا دے رہے ہیں کہ پیسہ دے کر کہہ رہے ہیں کہ تم اناج خرید کر کے بانٹ دو, یہ چاند دیکھنے سے پہلے بھی آپ جمع کر سکتے ہیں. لیکن تقسیم کا مسئلہ, صحیح مسئلہ یہی ہے کہ چاند کے دیکھنے کے بعد یا مہینے کے اختتام کے بعد ہی یہ تقسیم ہونی چاہیے, اور راجع قول کے مطابق صدقہ فطر اناج کی شکل میں دیا جانا چاہیے. پیسے کی شکل میں دینا بعض اہل علم نے اسے جائز ضرور قرار دیا ہے, لیکن دلائل کی روشنی میں راجع قول واللہ عالم اناج ہی کی شکل میں صدقہ فطر دینا چاہیے. یہ اہم مسئلہ, اسے یاد رکھیں. حاضرین گرامی, ایک دو مسئلے اور عیدین سے عید کے سے متعلق ذکر کر دو. عید کے دن کی کچھ سنتیں ہیں, ان کا اہتمام کریں. سب سے پہلے تو یہ کہ آپ عید کے دن غسل کریں, اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا بہتر سے بہتر کپڑا پہنے. نیا ہونا ضروری نہیں, اللہ نے جو دیا ہے اس میں سے بہتر ہے, لیکن اگر نیا میسر ہے تو نیا رکھتے ہوئے پرانے کپڑے پہننے کی غلطی نہ کرے. ہمارے بعض نوجوان بھائیوں کی یہ غلطی ہے, وہ سمجھتے ہیں عید کی نماز کرتا و پیجامہ میں پڑھنی چاہیے, پرانا کرتا و پاجامہ پہن کر عید کی نماز پڑھتے ہیں اور نماز کے بعد جا کر لباس تبدیل کرتے ہیں, ڈریسنگ کرتے ہیں, یعنی نیا کپڑا پہنتے ہیں. یہ سنت نہیں. سنت یہ ہے کہ جو بہتر کپڑا ہے وہ بہتر کپڑا نماز کے لیے پہن کر آئیں آپ عید کے دن. عید کے دن, خاص طور پہ عید الفطر کے دن, یہ سنت ہے کہ ہم اور آپ عید کی نماز کو جانے سے پہلے کچھ کھا کر جائیں, جبکہ عید الاضحیٰ میں بغیر کچھ کھائے ہوئے عیدگاہ جانا سنت ہے. عید کے دن اگر ہم اور آپ عیدگاہ جا رہے ہیں اور عید کی نماز عیدگاہ میں ہونی چاہیے, لیکن اگر میسر نہ ہو مسجدوں میں نماز ہو سکتی ہے, جائز ہے, اگر آپ عیدگاہ جا رہے ہیں تو عید کی نماز سے پہلے یا بعد میں کوئی نفل کوئی سنت نہیں ہے. لیکن اگر آپ مسجد میں آ رہے ہیں تو مسجد کی تحیت المسجد آپ پڑھیں گے, اور تحیت المسجد کے علاوہ کوئی نوافل آپ عید کی نماز کے لیے آئیں کوئی نوافل آپ کے نہیں ہیں, اس کا خیال رکھیں. عید کی نماز کے ساتھ خطبے میں بھی شریک رہنا چاہیے, اور خاص طور پر خطبے میں امام جو دعائیں کرتا ہے اس میں شرکت کرنی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو عیدگاہ لانے کی تاکید فرمائی, خاص طور پر وہ عورتیں جو اپنی ماہانہ مجبوری میں ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں کو بھی عیدگاہ لانے کا حکم دیا. وہ نماز میں شریک نہیں ہوگی اس لیے کہ ان کی نماز نہیں ہے, لیکن وہ کم سے کم جو امام دعائیں کرتا ہے اپنے خطبے میں, وہ جو دعائیں کرتا ہے ان دعاؤں میں کم از کم وہ شریک رہے, اس کا اہتمام کرے. عید کے دن صدقہ تو خیرات کرنا یہ بھی عید کی سنتوں میں سے ہے. عید کے دن عید کی نماز کے بعد واپس لوٹ کر جانے کے بعد گھر کے اندر دو رکعت نفل پڑھنا یا دو رکعت سنت پڑھنا, یہ ان سنتوں میں سے ہے جو ہمارے اور آپ کے گھروں میں بھلا دی گئی ہے, اس کا بھی اہتمام کیا کریں. حاضرین گرامی, یہ کچھ منتخب سنتیں میں نے عید کے متعلق ذکر کی. پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ عید آ رہی ہے, یہ عید خوشی بھی ہے عبادت بھی ہے. خوشی آپ کپڑا پہن کر, کھا پی کر, پکوان میں کھا کر, لوگوں سے مل ملا کر, مبارکبادی کا تبادلہ کر کے آپ خوشی منائیے, لیکن ساتھ میں یہ عبادت بھی ہے, تو ان احکام اور مسائل کو سیکھ کر عبادت بھی انجام دیجئے. ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہماری عبادت خوشی ہے, ہماری عبادت ہماری خوشی ہے, اور ہماری خوشی ہماری عبادت ہے. اللہ نے ایک ہی چیز کو عبادت بھی بنا دیا, خوشی بھی بنا دیا. ان دونوں کا اہتمام کریں. جن گھروں میں اللہ نہ کرے کوئی مصیبت کوئی تکلیف آئی, خاص طور پر اگر کسی کے گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا ہے, کسی کا انتقال ہو گیا ہے تو یہ مسئلہ یاد رکھیں آپ, 3 دن کے اندر اگر انتقال ہوا ہے گھر والوں کو اجازت ہے کہ وہ خوشی نہ منائیں, اجازت ہے, چھوٹ ہے کہ وہ ابھی غم میں ہیں, نیا کپڑا نہیں پہننا چاہتے نہ پہنے, اچھا کوئی پکوان نہیں بنانا چاہتے نہ بنائیں. لیکن اگر آپ یہ سوچ کر کے عید ہے خوشی نہ صحیح عید کے لیے کپڑا پہن لوں گا, خوشی نہ صحیح عید کے لیے کھانا اچھا
کھا لوں گا تو اس میں کوئی عیب کی بات نہیں، وفات پا جانے والے کے ساتھ بے وفائی والی کوئی بات نہیں، سماج میں ایسا کوئی ذہن نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اگر یہ 3 دن سے زیادہ گزر چکے ہیں تو پھر عید کی خوشی پوری طرح شرکت کرنی چاہیے، نیا کپڑا بھی پہنے، پکوان بھی پکائیں، سوائے بیوی کے کسی کو اجازت نہیں کہ 3 دن سے زیادہ کسی کا سوگ منائے، ماتم منائے۔ غم ہوگا اپنے دل کے اندر، لیکن یہ عبادت اللہ کے شعائر میں سے ہے، عید کے دن کی عبادتیں شعائر اللہ میں سے ہے، اور اللہ کے شعائر کی تعظیم کرنا یہ ایمان اور تقوی کی علامت ہے۔ ذلک ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ کو ان احکام کو یاد رکھ کر اپنی عبادتوں کو انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ میں آج کی اپنی اس گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ ہماری مغفرت فرمائے۔ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے جہنم سے آزادی دینے کا فیصلہ کیا ہے، کر رہا ہے اور کرے گا، اللہ ہم سب کو ان میں شامل فرمائے، ہم میں سے کسی کو اس سے محروم نہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت نصیب فرمائے، جہنم سے آزادی نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اگلی زندگی میں تقوی و طہارت ہم سب کو نصیب فرمائے۔ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، قبر کے مسائل ان سب کے لیے آسان فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، قرض دار لوگوں کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ غیب سے اسباب مہیا کرے اور ان کی پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اور ان سب سے بڑھ کر دین و ایمان کی حفاظت ہمیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور ہمارے اگلی نسلوں کی دین و ایمان کی، ان کے جان و مال کی حفاظت فرمائے، ملک و ملت کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کے اس ملک میں بہتر مستقبل کے فیصلے فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ امت مسلمہ کے حالات کو سدھار دے، سنوار دے، دشمنوں کے مکر سے اللہ تعالیٰ اسے بچا لے، انہیں اپنے حالات کو صحیح انداز سے سمجھ کر اللہ کی طرف پلٹ کر آنے اور اپنے معاملات کو بہتر انداز سے سلجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.